will be incomplete without some words from our learned chief guest. So for that precise reason, I would like to request Dr. Zakir Ilahi Chaudhry Sahab to share his thoughts. But before that, let me introduce him properly. Dr. Zakir Ilahi Chaudhry is former HOD of Automobile and Mechanical Department, Sadhu Siddique College, Mumbai. He is also trustee of Kurla Education and Welfare Trust and president of Jamaat-e-Islahul Muslimin Trust, Mumra. He has been a chairman of Millet Schools, Yogeshwari, and he has received Excellence Award in the field of education in 2023 by NCM, that is National Commission for Minorities. He is a very proud Algerian that he has studied from Aligarh Muslim University, and he has now devoted his time to help and enlighten us with his insight and experience he has gained in his long career as a prolific teacher. Please everyone, welcome him on stage. Please sir, come on the stage. Please everyone applause. A big round of applause is expected. Please sir, the mic is all yours. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah kafa wa salamun ala ibadihi allazina istafa ma ba'd. Qabil ihtiram asatiza, muntazimeen, walidain, मेरे अजीज बच्चों, माँ और बहनों, काफ़ी वक्त हो गया आप हजरात को बैठे हुए और घर के अंदर कोई मेहमान नहीं होता। मेरे बच्चों ने कहा कि चीफ गेस्ट की जिम्मेदारी आपको निभानी है। बातें तो बहुत कुछ है दिल में, पेशे से प्रोफेसर हूं तो कम से कम 2 घंटे चाहिए बात करने के लिए, लेकिन मसला है कि 2 घंटे की इस्तेदाद सुनने की भी होनी चाहिए। दूसरा ये कि टॉपिक भी ऐसा है कि इस पर तो अगर घंटे और दिन महीनों भी खर्च किए जाए तो भी नाकाफी है। लेकिन बहरहाल हम सब के सब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की तरफ से नेमत अजीमा ईमान की हैसियत से जो अल्लाह ने दी है उसके हामिल हैं, और उसके तो खैर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमको जो सबसे पहले मुतवज्जे किया वो पढ़ने की तरफ मुतवज्जे किया। उलमा कराम अक्सर कहते रहते हैं कि कुरान की पहली आयत जो आई है वो इक़रा से शुरू होती है। इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ खलक़ल इंसान मिन अलक़, इक़रा व रब्बुका अकरमुल लज़ी अल्लम बिल क़लम अल्लमल इंसान मा लम यअलम। इससे मुराद ये है कि आमतौर से पढ़ना तो याद रहता है, लेकिन दूसरी चीज जो अल्लाह ने शर्त के तौर पे इसके साथ लगाई है, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी, इक़रा बिस्मि रब्बिक, इसको अक्सर भुला दिया जाता है। इसलिए बड़े बड़े प्रोग्राम देखेंगे, बड़े बड़े इंटेलेक्चुअल्स खड़े होकर बात करेंगे, वो पढ़ने के ऊपर जोर देंगे, नो डाउट उसका फायदा है, लेकिन उसके साथ जो शर्त अल्लाह की तरफ से आई है वो पढ़िए, अपने रब के नाम से पढ़िए। इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं कि स्पिरिचुअलिटी ऑफ द नॉलेज। इल्म के अंदर रूहानियत होगी तो इल्म नाफे कहलाएगा, और इल्म से रूहानियत निकल जाएगी तो वो इल्म नहीं बल्कि गुमराही और जहालत होगी। इसीलिए आप हज़रात को छोटा सा नुक्ता अर्ज करना चाहता हूँ। जो टीचर बनते ना, टीचर, इनको एक कोर्स कराया जाता है बीएड का। उस बीएड कॉलेज को ट्रेनिंग कॉलेज कहा जाता है, कॉलेज ऑफ एजुकेशन कहा जाता है। इंग्लिश और कहना चाहिए कोई भी जबान हो, यूजी हो, पीजी हो, कॉलेज को कॉलेज ऑफ एजुकेशन नहीं कहते। इंजीनियरिंग कॉलेज कहते हैं, आर्ट्स कॉलेज कहते हैं, साइंस कॉलेज कहते हैं, कॉमर्स एंड सो ऑन, लेकिन बीएड को कॉलेज ऑफ एजुकेशन कहते हैं। इससे क्या मतलब? इससे मतलब यह है कि एजुकेशन का वहां वो तालीम दी जाती है जहां तरबियत होती है, जहां ट्रेनिंग होती है, और वो ट्रेनिंग ही के अंदर रूहानियत छुपी है। इसकी मिसाल ये ले लें कि एक आदमी के हाथ में चाकू है, उसको ट्रेन कर दिया अच्छे से कि इस चाकू का इस्तेमाल क्या क्या हो सकता है, तो उस चाकू का इस्तेमाल करेगा लोगों को नफा पहुंचाने के लिए।
اور بہت اچھے سے فروٹ کاٹ کے قرینے سے سجا کے آپ کو کھلائے گا. بہت اچھی بہترین قسم کی اعلیٰ قسم کی آئس کریم کے سلائس بنا کر آپ کی پلیٹ میں پریس کر کے رکھے گا تو آپ کو اچھا مزہ آئے گا. لیکن اگر تربیت نہیں ہوئی, اس کی ٹریننگ نہیں ہوئی, نادان کے ہاتھ میں چاقو آ گیا تو کیا کرے گا آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں. یہ بہت موٹی سی مثال ہے. اس لیے علم ہو تو روحانیت کے ساتھ ہو تو نافع ہوگا. یہ بہت ضروری ہے. آپ حضرات نے دیکھا بھی ہوگا کہ ادارے بنے ہیں اور بن رہے ہیں اور بنتے رہیں گے, لیکن جہاں جہاں روحانیت نکلی ہے تو اداروں سے خیر وجود میں نہیں آیا بلکہ شر پھیلا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ باطل کو اپنے لیے ان لوگوں کی ضرورت ہے جو ان اداروں سے پرورش پا کر نکلتے ہیں. اسی لیے ہندوستان کی تاریخ پر تھوڑی سی نظر ڈالیں گے اگر تو آپ دیکھیں گے کہ 1835 کے آس پاس لارڈ میکالے نے ایک اعلان کیا جس میں ایک یونیورسٹی سسٹم اور کالج سسٹم شروع کیا نا انڈیا کے اندر. اس نے ایک اعلان کیا کہ ہم اس سسٹم کو لا رہے ہیں اس نیت کے ساتھ اور اس فکر اور جذبے کے ساتھ کہ اس میں پڑھنے والا ہر طالب علم نام کے اعتبار سے اس نام سے پکارا جائے جو اس کے ماں باپ نے اس کو دیا ہے, اور مذہب کے اعتبار سے اس مذہب کا والا کہا جائے جو اس کو اپنے خاندان سے ملا ہے, لیکن فکر کے اعتبار سے وہ ہمارا غلام ہو. ہم اس لیے شروع کیا اور کالج بنے, یونیورسٹیز بنی, اور اس کے بعد اسی چیز کو آگے لے جانے کے لیے ڈبلیو ہنٹر نے اس چیز کو آگے بڑھایا, جس نے پوری کی پوری ایجوکیشن پالیسی کو ایسا مرتب کیا کہ ہر ایک آدمی اندر سے تبدیل ہوا ہے, فکروں کے اعتبار سے, سوچ کے اعتبار سے, جذبے کے اعتبار سے, احساس کے اعتبار سے اندر سے بدل گیا. اس لیے لوگوں کے اندر تفریق آ گئی. کیا تفریق آ گئی؟ کہ پروفیسر ہوتا ہے ایسا, ڈاکٹر ہوتا ہے ایسا, انجینئر ہوتا ہے ایسا, ایڈوکیٹ ہوتا ہے ایسا, مولوی صاحب ہوتے ایسے, مفتی صاحب ہوتے ایسے. یہ جو تفریق آئی ہے, اب کسی کو اگر آپ سمجھانے کی کوشش کریں تو بہت مشکل تھا کچھ زمانے پہلے. لیکن اللہ کا فضل ہے کہ اللہ نے پوری دنیا کے اندر ایک پیغام کو پہنچا کر یہ بات کر دی کہ تھوڑی تفریق کم ہو رہی ہے. نہیں تو ہمارے استاد علی گڑھ سے گئے لکھنؤ, وہاں ایک کالج کے پرنسپل سے ملاقات کرائی, ان کے پرنسپل کے بیٹے کہ میرے استاد آئے ہیں, وہ انجینئرنگ کالج کے پروفیسر, کہ علی گڑھ کے انجینئرنگ کالج کے پروفیسر ہیں, لیکن دیکھنے میں وہ کوئی کسی مدرسے کے شیخ الحدیث نظر آ رہے تھے. تو وہ کالج کا پرنسپل کنفیوز ہو گیا. اس نے کہا کہ صحیح بات کر رہے ہو, یہ کالج کے پروفیسر ہیں. اب یقین آنا مشکل ہونا پڑے لکھے لوگوں کو کہ یہ کیا ایک ڈاکٹر ایسا ہو سکتا ہے, انجینئر ایسا ہو سکتا ہے. یہ ایک آدھ مثال ہے, باقی بہت ساری مثالیں دی جا سکتی ہیں. بچے کو دیکھتے ہی فوراً کہیں گے اگر بچہ کہ یہ بچہ کہاں پڑھتا ہے, یہ مدرسے میں پڑھتا ہے, یہ بچہ کہاں پڑھتا ہے, کالج میں پڑھتا ہے. ماں باپ نے بھی عملی طور پر دونوں کے اندر تفریق پیدا کر دی. اس غلط فہمی سے نکلنا اور اپنی اس پرانی تاریخ کو اٹھانا کہ وقت کے بڑے بڑے حکیم اور بڑے بڑے طبیب اور بڑے بڑے ڈاکٹرز گزرے ہیں, لیکن ساتھ میں وہ حدیث کے عالم بھی ہوتے تھے اور قرآن کے عالم بھی ہوتے تھے. اور اب بڑے بڑے سائنسداں گزرے ہیں, لیکن ساتھ میں وہ اللہ کے پیغام کو دوسرے کے پاس صحیح ترتیب پر پہنچانے والے ہوتے. یہ کیسے ہو سکتا؟ اس کے لیے جذبے کی ضرورت ہے, اس کے لیے صحیح نیتوں کی ضرورت ہے. اسی لیے کہا کسی نے کہ ایک پل کے رکنے سے دور ہو گئی منزل, ایک پل کے رکنے سے دور ہو گئی منزل. صرف ہم نہیں چلتے, راستے بھی چلتے. ہم نہیں چلیں گے, راستے آگے نکل جائیں گے. ہاں, دنیا بہت آگے بہت تیز رفتاری کے ساتھ چل رہی ہے. ہم نہیں اگر اس کے ساتھ چلیں گے تو ہم پیچھے رہ جائیں گے. اب ہم پیچھے بھی نہیں رہنا ہے اور شانہ بشانہ چلنا ہے. ہر زمانے والے کے ہر ترقی یافتہ معاشرے کی آنکھوں میں آ کے ڈال کے بات کرنا ہے تو اس کے لیے اپنے دل کے اندر وہ جذبہ پیدا کرنا ہوگا کہ ہمارا دین وہ ہے. اب دین یسرن, دین آسان ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ مکمل اور کامل ہے اور اللہ کا پسند کیا ہوا. تو یہ دین ہماری رہبری نہیں کرے گا کہ ہم کو تعلیم کا معیار اور تعلیم کا مزاج کس روپ پر ڈالنا چاہیے. اس لیے کہا جاتا ہے کہ صحیح ادارے, صحیح فکر کے ادارے, صحیح رخ کے ادارے اگر قائم ہوں گے تو ان سے نکلنے والی نسلیں وہ صحیح شہری کی شکل میں ظاہر ہوں گے.
پھر ان شہریوں پہ جب وہ آگے آنے والے کہتے ہیں بچے جو ہوتے ہیں کسی بھی ملک کی آگے آنے والی تاریخ کے ذمہ دار ہیں. جب وہ آگے بڑھیں گے ان کی زندگی صحیح رخ پہ بنائی گئی ہوگی تو اچھے شہری بنیں گے. پھر معاشرے کے اندر سچ بھی وجود میں آئے گا, وفاداری بھی وجود میں آئے گی, دیانتداری بھی وجود میں آئے گی, شرافت بھی وجود میں آئے گی, ایمانداری بھی وجود میں آئے گی. یہ سب وجود میں آئے گی. کیوں؟ کیونکہ طالب علم نکلنے والا طالب علم کی جو تربیت ہوئی ہے وہ اچھے رخ پہ ہو گئی, اس ماحول کے اندر ہو گئی. لیکن اس کو کرنے کے لیے کریں گے کیسے؟ بچہ تو ایک بالکل پورا کاغذ ہوتا ہے, اس پہ جیسے لکھ دے وہ آئے گا. اب اس پورے کاغذ کو ایک تاریخی وہ شاہکار بنا کے پیش کرنا یہ والدین کے ذمہ ہے. لیکن والدین کیسے کریں گے؟ اسی لیے کہتے ہیں کسی بھی ادارے کے اندر یہ 5 افراد جو ہے 5 لوگ ہیں جن کے اوپر پورا ادارہ چلتا ہے. ایک تو مینجمنٹ ہوتا ہے جو فیسیلیٹیٹر کہا جاتا ہے, جس کو کہتے ہیں سہولیات مہیا کرنے والا, آسانیاں دینے والا, انفراسٹرکچر بنا کر دینے والا مینجمنٹ ہوتا ہے. مینجمنٹ کا بہت بڑا رول اس میں آگے نہیں ہوتا. اس کے بعد سب سے اہم ہوتا ہے ایڈمنسٹریشن, جو پرنسپل ہے, سپروائزر ہے, جو اس کو پورے اسکول کے نظام کو دیکھتے ہیں. دوسرے نمبر پہ ہوتے ہیں والدین, اور تیسرے نمبر پہ ہوتے ہیں ٹیچر اور اسٹوڈنٹ, ٹیچر اینڈ ٹاٹ. تو یوں کہہ سکتے ہیں اگر ایڈمنسٹریشن کی اور والدین کی فکر ایک ساتھ ہم آہنگی کے ساتھ آگے بڑھے گی تو ٹیچر یکسوئی کے ساتھ بچے کی تربیت کر پائیں گے, پڑھا پائیں گے, صحیح ایجوکیشن امپارٹ کر پائیں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ بچہ ایک ہونہار ستارہ بن جائے. اگر یہ چیزوں میں کہیں بھی لیکنا ہوا, جیسے ہم لوگوں کا مزاج ہے, کیا مزاج ہے؟ بچے کو اسکول بھیج دیا نا, اور بچے کی ذمہ داری ٹیچر کی ہے, اور بچے کی ذمہ داری اسکول والوں کی نہیں. ٹیچر کے ساتھ باقاعدہ اور پرنسپل کے ساتھ باقاعدہ پیرنٹس کو ڈے ٹو ڈے لیول پہ روزانہ ہر اعتبار سے اپنے بچے کی ہر چیز کے بارے میں اب پیرنٹس کو واقف ہونا, کہاں مدد کی ضرورت ہے, کہاں سہارے کی ضرورت ہے, کہاں ہمت افزائی کی ضرورت ہے. ہم کو تجربہ ہوتا ہے کہ اگر ٹیچر سے ریپو نہیں ہوتا پیرنٹس کا, تو پیرنٹس اسکول میں آتے وقت ایسے محسوس کرتے ہیں جیسے کہ کسی پولیس اسٹیشن میں جانے کا معاملہ آ گیا ہو. ہاں, اور اگر کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے اہمیت نہیں ہوتی تو ایسا ہوتا ہے پیرنٹس جاتے ہوں گے کہ اسکول ہی تو جا رہے ہیں نا, اپنا اسکول ہے نا, کیا فرق پڑتا ہے. جیسے کہ ہم تو مثال اپنے یہاں دیتے ہیں ناگپاڑے والی, پتا نہیں آپ لوگ پوری والے یہاں کون سے مطلب کی دستی سے ناگ پہنگے, لیکن کہتے ہیں ناگپاڑے سے آ رہا, کیا کالج اسکول جا رہا ہے, کیا مسئلہ نہیں. ہم نے دیکھا ہے کہ جب اسکولوں کا نظام صحیح بنایا لوگوں نے, بھلے ہی ظاہری طور پہ ہو, لیکن پیرنٹس پورے کے پورے اسکول کی باؤنڈری کے باہر ہوتے ہیں, اندر بغیر اجازت کے ایک فرد داخل نہیں ہو سکتا. پرنسپل کے ملنے کا ٹائم ہوتا ہے. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں میں جو عرض کر رہا ہوں, یہ کہتے ہیں سلیقہ, ادب اور وہ سسٹم کو مضبوط کرنے کے طریقے. لیکن تعلق ایسا رہنا چاہیے ٹیچر پیرنٹس کا کہ اس کی وجہ سے بچے آگے بڑھیں گے. ایک بات. دوسری چیز یہ کہ قابل مبارکباد ہے یہ ٹرسٹ, ہمارے انور بھائی ہیں اور ماجد بھائی, عابد بھائی اور خالد اور پورا خاندان قابل مبارکباد ہے کہ خوش قسمت ہے کہ پہلا سال وہ بھی تاخیر سے اسکول شروع ہوا, پھر بھی آپ کو اللہ نے اتنے بچے دیے. 18 بچے بہت ہوتے ہیں اس سال میں. میں جانتا ہوں دارالعلوم دیوبند شروع ہوا تو ایک طالب علم تھا, جانتے ہیں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے فارغ ہونے والا پہلا گریجویٹ ایک طالب علم تھا. آج آپ ان کی حیثیت دیکھ سکتے ہیں. تو جو بچی نے یہاں کہا ہے کہ ارادہ ہمارا وہاں تک جانے کا ہے انشاءاللہ, تو مشکل نہیں ہے. 18 بچے تو بہت ہیں, بلکہ ہم تو اس قوم سے اس تاریخ کے بنانے والے کہ حضرت مولانا عبید اللہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک جمعے کے دن ایک بیان تھا, ایک مسجد میں تھا. کسی دیہاتی کو پتا چلا حضرت مولانا عبید اللہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ وہ تشریف لا رہے ہیں, بیان ہے جمعے کا. وہ گاؤں سے باقاعدہ پیدل چل کے ادھر سے ادھر سے سواری پکڑی, دور تھا, اور کوشش کر کے کہ میں مولانا کا بیان سنوں گا. بڑی مشکل سے مسجد پہنچا ہے, جب تک جماعت ہو چکی تھی, لوگ نماز پڑھ کے باہر نکل رہے تھے, اور وہ گیٹ کے اوپر پہنچا, پتہ چلا نماز ہو گئی. ایک لمبی آہ کھینچی اس نے. اچھا مولانا کا بیان آج تھا, وہ بیان ہو گیا. ہاں وہ بھی ہو گیا. اتفاق کیا تھا کہ یہ جو سب باتیں وہ دیہاتی پوچھ رہا تھا
वो हजरत मौलाना अब्दुल्ला सिंधी रहमतुल्लाह अलैह से पूछ रहा था कि आप नमाज पढ़ाने के बाद अपनी सुन्नत नफिल पढ़ने के बाद जब मस्जिद से बाहर निकले तो उस लिहाज से मुलाकात सबसे क्या हुआ, तो उसने एक लंबी आह खींची है, मैं तो बहुत दूर से आया था मौलाना का बयान सुनने के लिए, अफसोस। उन्होंने कहा अच्छा बयान सुनने आए थे, हाँ बैठो। गेट पे मस्जिद के बड़े दरवाजे पे उस मस्जिद पे वही गेट पे बिठाया और वहीं खड़े होकर मौलाना ने वो पूरा बयान दोहराया जो जुमे की नमाज से पहले किया था। इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं कदरदानी, इसको कहते हैं नियत का सबात, नियतों का पॉजिटिव होना, इसको कहते हैं नियत की बरकत, जज्बे की कदर। वो एक नहीं देखा उन्होंने कि एक है कि हजार है, अगर हजार है और मुर्दा शक्ल में है तो किसी काम के लिए, लेकिन एक है जिंदा दिल है वो काम का बन जाए। तो इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह 18 बच्चे अल्लाह ने दी आपको दिए, और इस तरह से बच्चों के अंदर बात कहने की नहीं है, आप लोग बुरा ना माने, ये जितने आप हजरात बैठे हैं ना, मैं दूर नहीं जाता, आप में से एक एक को यहाँ बुला के जरा चंद अल्फाज बोलने के लिए बोलेंगे तो पता नहीं कितनों की टांगे लर्जा खाएंगी, लेकिन छोटे बच्चे माशाल्लाह कैसे एकदम बेबाक अंदाज में। अच्छा दूसरी चीज, इस स्कूल में खास तौर से ये देखा आज मैंने कि स्कूलों में बच्चों की तादाद ज्यादा होती है तो एक बच्चे के सब बच्चों को मौका नहीं मिलता, जिनको मौका मिलता एक बच्चे के हिस्से में एक आइटम आता है। आप लोगों ने देखा कितने रूप में थे बच्चे और कितने आइटम और कितने उनको कितनी चीजें याद करनी पड़ी होंगी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये बताता है कि मेहनत और कोशिश कितनी इनके पीछे करनी पड़ती हुई है। इसमें आप लोगों के सपोर्ट के बगैर और आप लोगों के तारीफ के बगैर ये चीज मुमकिन नहीं है। इससे नजर आ रहा है कि यहाँ के पेरेंट्स भी जिंदाबाद हैं और स्टाफ और यहाँ का मैनेजमेंट है वो तो अल्हम्दुलिल्लाह कर ही रहे। तो इस बात की दरख्वास्त है कि कोशिश करें कि आज स्कूल छोटा है, कल बड़ा आपके सामने बनने की शक्ल तैयार ऑलरेडी इख्तियार कर रहा, आप देख रहे हैं। ऐसे बतदरीज बढ़ेगा इंशाअल्लाह, तो वो दिन दूर नहीं है कि इगतपुरी में लोग होटल बुक करते हैं और रिसोर्ट बुक करते हैं कि यहाँ छुट्टियों का वक्त गुजारने आते हैं। आप लोगों का पिकनिक स्पॉट है पूरा का पूरा शहर ही इस तरह का है। वो दिन दूर नहीं है कि अगर सही वक्त के ऊपर मेहनत हो गई तो पूरी दुनिया से यहाँ वालिदैन अपने बच्चों को लेकर आएंगे और कहेंगे हम अपने बच्चे को यहाँ पढ़ाना चाहते हैं। और यहाँ आने के बाद उनको फिजा का भी आनंद आएगा, मजा आएगा कि यहाँ की फिजा भी बहुत ही बेहतरीन है माशाल्लाह, कुदरत ने नवाजा है, और यहाँ तालीम की फिजा भी बहुत अच्छी है। मैं अर्ज कर दूं, जिस इदारे से पढ़ के निकले हैं वो जंगल का बहुत ही सूखा बयाबानी इलाका था अलीगढ़ का, वहां कोई बहुत हरियाली नहीं होती थी, लेकिन आज दुनिया का कौन सा खिता है जो नहीं जानता? कैसे हुआ? इसलिए कि लोग नवाबिन के लड़के आके वहां हॉस्टल में रहकर शाही अंदाज में बाकायदा तालीम हासिल करते हैं। इसलिए मेरे दोस्तों बुजुर्गों, इस बात की फिक्र करना, ठीक है? इंशाअल्लाह इसकी कोशिश करेंगे। अब क्या करना आपको? बहुत सारे लोग कहते हैं भाई बिजनेस फैमिली है और बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू स्कूल शुरू करेंगे, होते ना। मैं कोई बहुत कंट्रोवर्शियल चीज नहीं छेड़ूंगा, लेकिन फिर भी नहीं, मसला क्या है, आप वो कहते हैं दामे दरमे पदमे सुखने, जिस तरह से भी मदद कर सकते हैं, मदद क्या करना, सपोर्ट करना, हिम्मत बढ़ाना। कमी बेशी हो तो कमी बेशी को बजाय उजागर करना, इधर डालना उधर पहुंचाना, ये करना, इनके पास आकर बराह रास्त बात करें कि आपके स्कूल में ये चीज भी हो तो कितनी अच्छी। बहुत पॉजिटिव अप्रोच के लोग हैं अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत पॉजिटिव। आप कोई भी सिद्क़े नियत से आप सही जज्बा लेकर आए और सही इनको राय मशवरा देंगे, बिल्कुल उसको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करेंगे। लेकिन इंशाअल्लाह इरादा जो है उस स्कूल को आगे ले जाने का, कि अल्लाह करे कि एक एजुकेशन पॉइंट ऑफ व्यू से तो बनना ही है, साथ साथ में एक तरबियतगाह ऐसी बने और एक ऐसा इदारा बन के आए कि यहाँ से जो कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड है, पूरी दुनिया के अंदर मुकाबले जाती इम्तिहानात का सबसे दौर है। अब तो 11th और 12th के एडमिशन भी बगैर इंटरेस्ट टेस्ट के नहीं हो रहे, अभी तो 5th और 6th के एडमिशन भी इंटरेस्ट के बगैर नहीं हो रहे। तो जब तालीम का मयार बुलंद होता है तो फिर इस तरह से कॉम्पिटिशन होता है और फिर आगे। तो यहाँ से पढ़ने वाले बच्चे बच्चियां अपने अपने शोबों में जाकर, अपने अपने इदारों में जाकर, अपने अपने घरों पर जाकर एक ऐसा रोल अदा करें कि फिर लोगों के एहसास हो कि नहीं, अगर तालीम हो तो ऐसी जगह होनी चाहिए। करेंगे इंशाल्लाह कोशिश इस बात की। हाँ, उम्मत का क्या हाल है, क्या वो है, वो बताने की जरूरत नहीं है, हम सब जान रहे हैं। लेकिन इस वक्त वही कहते हैं कि नए दौर के चिरागों तुम्हें बड़ी हसरतों से, नए दौर के चिरागों
तुम्हें बड़ी हसरतों से वो मकान तक रहे हैं जहाँ रोशनी न पहुंची। अभी भी न मालूम कितने घर ऐसे हैं, कितने इलाके ऐसे हैं जहाँ तक सही बात का पहुंचाना जरूरी है। एक ये अगर ये मजमा जितनी माएँ बहनें यहाँ बैठी हैं, जितने अफराद हजरात यहाँ बैठे हैं, आप लोग इरादा कर लें तो इंशाल्लाह इगतपुरी इसके लिए नहीं कि भाई यहाँ जाना हम देखो घूम फिरने के लिए और यहाँ ये तो सिटी ऑफ वाटरफॉल्स कहा जाता है, यहाँ हम घूमने जाएंगे बरसात के दिनों में, नहीं। हमको तो अगर अच्छी तालीम के लिए को जाना है, अपने स्कूल एजुकेशन के लिए, तो हमको जाना पड़ेगा इगतपुरी। लोगों का ये जुमला बने, उसमें आपका भी लोड होगा और इनका सबका हम सबका मिलकर लोड होगा। करेंगे कोशिश इंशाअल्लाह इसकी। अल्लाह मुझे भी आपको इसकी तौफीक अता फरमाए और कहने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। जज़ाकुमुल्लाह हसन हसन। अस्सलाम वालेकुम। Thank you so much, sir, for your kind words. I would request Mr. Anwar Ali Khan to please come on the stage and present Dr. Chaudhary with a token of appreciation from our administration, our school and Haq Education and Welfare Trust. We truly value and cherish your guidance, sir. Thank you for being with us and guiding us